کہ خلد کو ان کی ضرورت کا ہوا احساس جب، خلد کو ان کی ضرورت کا ہوا احساس جب، خود بھی کچھ اکتا گئے جب زندگی کے طول سے، خلد کو ان کی ضرورت کا ہوا احساس جب، خود بھی کچھ اکتا گئے جب زندگی کے طول سے، روح ان کی کر گئی پرواز تن سے اس طرح، جس طرح نیر نکل جاتی ہے خوشبو پھول سے، روح ان کی کر گئی پرواز تن سے اس طرح، جس طرح نیر نکل جاتی ہے خوشبو پھول سے۔ غالبا کے مجلس میں ساری قوم کی شرکت گواہ ہے، مجلس میں ساری قوم کی شرکت گواہ ہے، اشفاق اپنی ذات میں تھا انجمن کا نام۔ مجلس میں ساری قوم کی شرکت گواہ ہے، اشفاق اپنی ذات میں تھا انجمن کا نام، وہ شاہ زمن کا نام مٹائے گا کیا کوئی، مٹتا نہیں ہے ذاکر شاہ زمن کا نام، شاہ زمن کا نام مٹائے گا کیا کوئی، شاہ زمن کا نام مٹائے گا کیا کوئی۔ مجلس میں ساری قوم کی شرکت گواہ ہے، اشفاق اپنی ذات میں تھا انجمن کا نام، اور شاہ زمن کا نام مٹائے گا کیا کوئی، مٹتا نہیں ہے ذاکر شاہ زمن کا نام، مٹتا نہیں ہے ذاکر شاہ زمن کا نام۔ مولانا فرمائے کہ ایک وقت میں 40 گھروں میں جو ہو موجود، ایک وقت میں 40 گھروں میں جو ہو موجود، اس ذات نے اگر سجدہ کیا ہے تو خدا ہے۔ ایک وقت میں 40 گھروں میں جو ہو موجود، اس ذات نے اگر سجدہ کیا ہے تو خدا ہے۔ میں بیکار کی بحثوں کو نا عنوان بناؤ، جب کہہ دیا حیدر نے خدا ہے تو خدا ہے، بیکار کی بحثوں کو نا عنوان بناؤ ادھر بیکار۔ بیکار کی بحثوں کو نا عنوان بناؤ، بیکار کی بحثوں کو نا عنوان بناؤ، جب کہہ دیا حیدر نے خدا ہے تو خدا ہے۔ بیکار کی بحثوں کو نا عنوان بناؤ، جب کہہ دیا حیدر نے خدا ہے تو خدا ہے۔ امرار میں کیا آیا ہے بلغ میں وضاحت نہیں اس کی، کیا آیا ہے بلغ میں وضاحت نہیں اس کی، کیا صرف مناسب ہے ولایت کی شہادت، کیا آیا ہے بلغ میں وضاحت نہیں اس کی، میں کیا صرف مناسب ہے ولایت کی شہادت، میں رہتی نہ نبوت جو نبی کرتے نہ اعلان، واجب کبھی واجب ہے ولایت کی شہادت، رہتی نہ نبوت جو نبی کرتے نہ اعلان، رہتی نہ نبوت جو نبی کرتے نہ اعلان، واجب کبھی واجب ہے ولایت کی شہادت۔ بس ایک مطلب تین شاعر سے ملوان مالے کہ حیدر کی بات جس کی ہر ایک بات میں رہے، پھر کیوں نہ وہ حصار عبادات میں رہے، حیدر کی بات جس کی ہر ایک بات میں رہے، پھر کیوں نہ وہ حصار عبادات میں رہے، جب تک میں سوچتا رہا مدھے علی میں شیر، جگنو سے اتنی دیر خیالات میں رہے، جب تک میں سوچتا رہا مدھے علی میں شیر، جگنو سے اتنی دیر خیالات میں رہے، جس کو طواف روضہ سرور نصیب ہو، میں ممکن نہیں وہ گردش حالات میں رہے، جس کو طواف روضہ سرور نصیب ہو، جس کو طواف روضہ سرور نصیب ہو، ممکن نہیں وہ گردش حالات میں رہے۔ جو شیخ منور ماں کے ممکن نہیں وہ گردش حالات میں رہے، اتنی چمک ہے خاک در اہل بیت میں، اتنی چمک ہے خاک در اہل بیت میں، میں سورج بھی چاہتا ہے کہ ذرات میں رہے، اتنی چمک ہے خاک در اہل بیت میں، اتنی چمک ہے خاک در اہل بیت میں، سورج بھی چاہتا ہے کہ ذرات میں رہے۔ بس یہ آخری شعر کہ اتنی چمک ہے خاک در اہل بیت میں، سورج بھی چاہتا ہے کہ ذرات میں رہے، اور جب ہو کبھی فضائل حیدر پر گفتگو، جب ہو کبھی فضائل حیدر پر گفتگو، ہر آدمی کو چاہیے اوقات میں رہے، جب ہو کبھی فضائل حیدر پر گفتگو، جب ہو کبھی فضائل حیدر پر گفتگو۔
ہر آدمی کو چاہیے اوقات میں رہے، جب ہو کبھی فضائل حیدر پر گفتگو، ہر آدمی کو چاہیے اوقات میں رہے۔